बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 25 सितंबर और बुध की शाम है। पाकिस्तान में ख़बरों की भरमार है, लेकिन इन ख़बरों की भरमार में सिर्फ 3-4 ऐसी ख़बरें हैं जो अगर हम उनका तज़किरा करें और फिर उनको पाकिस्तान की हालात के साथ जोड़ें तो बहुत सारी चीज़ें वाज़े खुल के सामने आ रही हैं। एक तरफ जो है कि 2 अक्टूबर से लेके 5 अक्टूबर की तारीखों को बहुत अहम करार दिया जा रहा है और इस सिलसिले में आज 2 अहम डेवलपमेंट हुई हैं, जिसके तनाजुर के अंदर ये 2 से 5 अक्टूबर में कोई 3-4 बड़े अहम तरीन फैसले होने हैं। उन्हीं फैसलों से अंदाज़ा हो जाएगा कि 25 अक्टूबर को काजी फ़ाइज़ ईसा साहब रिटायर हो रहे हैं, नहीं हो रहे, आइनी पैकेज मंजूर हो रहा है, नहीं हो रहा, इस हुकूमत का मुस्तकबिल अभी महफूज है या गैर महफूज है और नवंबर के अंदर ये हुकूमत ख़त्म हो रही है। उन 3-4 फैसलों का इससे बहुत गहरा रिश्ता जुड़ा हुआ है, इसीलिए ये कहा जा रहा है कि ये आखिरी मौका है, आखिरी जंग है, आखिरी वार है, आखिरी कोशिशें की जा रही हैं और अक्टूबर के पहले हफ्ते के अंदर सब चीज़ें तय हो जानी है। और अगर ये मामलात ना संभले, जो बज़ाहिर दिखाई दे रहा है कि संभलते हुए नहीं जा रहे उस रास्ते के ऊपर, तो फिर शायद बहुत से बड़े बड़े नाम जो हैं कि आपको वो पाकिस्तान से बाहर जाते हुए दिखाई देंगे। इब्तदाई तौर के ऊपर आज गुज़श्ता रोज़ भी हमने ये जिक्र किया था कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब और मरियम नवाज़ साहिबा के बैरून मुल्क जाने की खबरें एक बार फिर गर्दिश कर रही हैं। आज लाहौर से इस किस्म की खबरें भी सामने आई हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब का और मरियम नवाज़ साहिबा के लंदन जाने के लिए टिकट्स जो हैं कि वो ख़रीद लिए गए हैं और टिकटें उनकी कट चुकी हैं। जो पंजाबी में कहते हैं कि टिकट कटा ली है, जान ली। तो अब उसमें 3 अक्टूबर और 5 अक्टूबर की बात की जा रही है। और अगर इस वक्त सारे मंजरनामे को देखा जाए और जिन तारीखों का हम हवाला दे रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर की वापसी और आइनी पैकेज की तैयारी और फिर आइनी पैकेज असम्बली और सेनेट के अंदर पेश करना और पार्लिमान के सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से भी खबरें आ रही हैं जी जनाब पहले हफ्ते के अंदर बुलाए जा रहे हैं। तो इनमें तो अगर पहले हफ्ते के अंदर तारीखें ऐसी बन रही हैं कि जहाँ पे आपने आइनी पैकेज कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर पेश करना है, तो फिर एक एक वोट इस हुकूमत के लिए इतना कीमती है। फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब मरियम साहिबा के साथ हमरा उनके क्यों लंदन जा रहे हैं, ये सबसे बड़ा अहम सवाल है। लेकिन 3-4 और ऐसे वाक़यात हैं जिनको अगर आप देखेंगे और उनका तसलसल और तारीखें देखेंगे तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ें सामने हो जाएंगी, वाज़े हो जाएंगी। सबसे पहली खबर तो ये कि इस पूरे के पूरे निज़ाम को जो तहफ़्फ़ुज़ देने वाले थे, इसको कायम करने वाले थे, इसको सपोर्ट करने वाले थे, इसके लिए हर गैर कानूनी, गैर इखलाकी, गैर आइनी इक़दाम करने वाले थे, वो साहब तो 30 सितंबर को रिटायर हो गए। बल्कि बहुत से लोग कहते हैं कि वो अब दफ्तर नहीं आ रहे, वो रिटायर ही हो चुके हैं। और जिन्होंने 30 सितंबर को चार्ज संभालना है वो ऑलरेडी प्रेजेंटेशंस और ब्रीफिंग जो हैं कि वो इदारे में ले रहे हैं। TG-ISI की हम बात कर रहे हैं कि उन्होंने ही इस सारे के सारे निज़ाम को PDM और PDM प्लस को जितनी सपोर्ट की और उनको बचाने के लिए, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, उनको बरकरार रखने के लिए, उनको मुत्तहिद रखने के लिए जितनी उनकी कोशिशें और कुर्बानियाँ शायद इस पूरे निज़ाम के अंदर किसी और की नहीं होंगी। अब वो रिटायर हो गए, ख़त्म हो गए, वो चले गए। अब उसके बाद जो नए आने वाले साहब हैं वो क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे, जो इदारे को चैलेंजेस हैं, जो मुल्क को चैलेंजेस का सामना है, उनके अंदर उनकी पॉलिसीज़ क्या होंगी, अभी ये किसी को मालूम नहीं है और ना किसी को वाज़ेह है। लेकिन आपको मुख्तलिफ शहरों के अंदर जो इस वक्त सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की जो सामने अक्कासी आ रही है, जो तस्वीर आ रही हैं या जो वीडियोज़ आ रही हैं, उनके अंदर ये बड़ा बढ़ता हुआ एहसास दिखाई दे रहा है। सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो है, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के अंदर ये एहसास पाया जाता है कि उनसे ऐसी गलतियां हो चुकी हैं कि अब आवाम और उनके दरमियान दूरी बढ़ती जा रही है। उनके खिलाफ अगर कोई बात करता है तो वो बयानिया बिकता है, लोग इकट्ठे होते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं और उस बयानिए के पीछे लोग जमा होते हैं। अगर ये एहसास हो चुका है तो फिर यकीनी तौर के ऊपर ये एहसास भी हो चुका होगा और इस चीज़ की आइडेंटिफिकेशन भी कर ली होगी कि ऐसी कौन सी उनसे गलतियां हुई हैं जिसकी वजह से लोग उनसे दूर हुए हैं और उनके खिलाफ बयानिया जो है वो क्यों बिक रहा है। अगर उसकी आइडेंटिफिकेशन हो गई है, अगर मर्ज़ की तशख़ीस हो गई है तो फिर उसका इलाज जो है बड़ा आसान है। और शायद यही वजह है कि ये मामला जो पिछले 1 साल से टिल फर्दर आर्डर एक्सटेंशन पर थे, उनको मज़ीद एक्सटेंशन या वो नहीं किया जा रहा। और ऐसे मौके के ऊपर तो सबसे ज़्यादा अशद ज़रूरत थी उनको, हुकूमत को उनकी, कि वो उनके लिए बंदे पूरे करते, उनकी बीवी बच्चों को उठाया जाता या अगवा किया जाता। लेकिन इस मौके के ऊपर उनको जो है कि वो रिटायर किया गया। तो ये चीज़ जो है एक तो सबसे बड़ी अहम है।
اب نون لیگ اور اس میں اب عدالتی فورم کے اوپر الیکشن کمیشن کے فورم کے اوپر کیا سپورٹ مل سکتی ہے، اور یہ مل کے اب اپنی جو آخری کوشش کر رہے ہیں، جو ہم نے کہا آخری کوشش ہے، آخری موقع ہے ورنہ پھر سب فرار ہو جائیں گے، وہ اب یہ کر رہے ہیں کیا ان کو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہوگی یا نہیں ہوگی، ابھی اس کے اوپر سوالیہ نشان ہے۔ ابھی جو ہے کہ وہ صاحب اپنا چارٹ سنبھال کے باقاعدہ 30 کو چارٹ سنبھالیں گے تو یکم 2 اور 1 ہفتے کے اندر، اگلے 1 ہفتے کے اندر پھر یہ نظر آئے گا کہ جو حکومت آئینی ترامیم پاس کروانے جا رہی ہے، اگر اس کے اندر اسی قسم کی اغوا کاریاں اور یہ سلسلہ جاری رہے تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ پالیسی جاری ہے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پالیسی شاید تھوڑی سی تبدیل ہوئی ہے۔ لیکن 30 ستمبر اس سے پہلے بڑی اہم ہوگی، جب قاضی فائزہ صاحب کی سربراہی کے اندر 5 رکنی بینچ جو فلور کراسنگ، ہارس ٹریڈنگ کے لیے جو ہے کہ وہ راستہ کھولنے کے حوالے سے ایک نظر ثانی کی درخواست ہے کہ اگر کوئی اپنی وفاداری بدلتا ہے تو اس کا ووٹ جو ہے وہ شمار کیا جائے، اس کے بعد اس کو نہل کیا جائے۔ اگر یہ سپریم کورٹ اس کو الاؤ کر دیتی ہے تو پھر جو فرسٹ ویک کے اندر جو ترامیم کے لیے تیاری کی جا رہی ہے اس میں بنیادی ایک راہ ہموار ہوگی کہ اب آپ پکڑ دھکڑ کریں، لوگوں کو اغوا کریں، لوگوں کو اٹھائیں اور یہ سارے کام کریں۔ تو یہ اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ ستمبر کو ایک طرف نئے صاحب چارج سنبھالیں گے ڈی جی آئی ایس آئی، اور ستمبر 30 کو ہی جو ہے اسی روز جس روز نئے ڈی جی آئی ایس آئی چارج سنبھال رہے ہوں گے اس روز قاضی فائزہ صاحب کی سربراہی میں سپریم کورٹ آف پاکستان اس چیز کا فیصلہ کرے گی کہ کیا جو ہارس ٹریڈنگ فلور کراسنگ کرتے ہیں ان کا ووٹ شمار ہوگا یا نہیں ہوگا، اس چیز کا فیصلہ ہو رہا ہوگا۔ تو اس کے بعد آپ کو پھر پریکٹیکلی نظر آئے گا کہ اچھا معاملات اب کیا چل رہے ہیں۔ دوسرا پھر 2 تاریخ کیوں اہم ہے؟ 2 تاریخ پاکستان بار کونسل نے جو کمیٹی بنائی آئینی اصلاحات کے حوالے سے، کیونکہ اگر عدلیہ کو اور پارلیمان کو جو مزاحمت ہوگی وہ اپوزیشن سے ہوگی اور وکلا کی جانب سے ہوگی۔ وکلا کو کنٹرول اس وقت حکومت وایا پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کر رہی ہیں۔ ہائی کورٹ بار اور صوبائی بار جو ہیں وہ حکومت کے اس وقت اس کنٹرول میں نہیں ہے۔ بیشتر ہائی کورٹ بار ایسوسیشن نے 4 صوبائی جو ہیڈ کوارٹر ہیں وہاں کی بار ایسوسیشن اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن اس وقت جو ہے کہ اس آئینی پیکج کو اور اس کمیٹی کو مسترد کر چکے ہیں۔ سارا کا سارا ان کا تکیہ جو ہے وہ پاکستان بار اور سپریم کورٹ بار کے اوپر ہے۔ اس نے جو کمیٹی بنائی تھی اس کی آج پہلی میٹنگ ہوئی ہے، فاروق ایچ نائک صاحب بھی تھے، دیگر لوگ بھی اس میں کمیٹی کے کچھ ممبر تھے، اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 2 اکتوبر کو وہ اپنی تجاویز کا جو مسودہ ہے اس کو حتمی شکل دے دیں گے اور پھر وہ حکومت کو پیش کریں گے۔ تو 2 کو یہ پیش کریں گے۔ 3 اور 5 تاریخ جو ہے کہ یہ 2 آپشن اس وقت جو ہے ٹکٹیں جو کٹی ہوئی ہیں میاں نواز شریف صاحب کی اور مریم صاحبہ کی وہ ہے، اور 2 اکتوبر کو ہی لاہور ہائی کورٹ کے اندر یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت نئی کمیٹی بنی ہے صدارتی حکم نامے کے تحت، اس کو جو چیلنج کیا گیا ہے اس کی آج سماعت ہوئی، اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محترمہ انہوں نے جو ہے کہ اس کی سماعت کی ہے، اور انہوں نے نوٹسز جاری کیے ہیں اٹارنی جنرل آف پاکستان کو، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو اور فریقین کو، اور 2 تاریخ اکتوبر کی انہوں نے مقرر کیا ہے کہ کیا صدارتی حکم نامے کے تحت اس طرح سے یہ کمیٹی اور سپریم کورٹ کے رولز کو تبدیل کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس اہم نقطے کے اوپر 2 تاریخ کو وہاں سے بھی فیصلہ آ سکتا ہے، اور اگر یہ فیصلہ وفاق کے خلاف صدارتی حکم نامے کے خلاف ہوا پھر تو معاملہ جو ہے کہ یہاں پہ رکے گا۔ اگر یہ خلاف نہ ہوا تو پھر آلریڈی جو ہے کہ 30 ستمبر کو جو ہے کہ وہ قاضی صاحب جو ہے کہ وہ فیصلہ 63A کا کر رہے ہیں، وہ اگر وہ فیصلہ کر لیتے ہیں تو کیا اس صدارتی حکم نامے کو اگر لاہور ہائی کورٹ کالعدم قرار دیتی ہے یا اس کے خلاف سٹے آرڈر دے دیتی ہے تو وہ جو بینچ بنا تھا اور اس بینچ نے جو فیصلہ کر دیا کیا اس کے اوپر بھی یہ لاگو ہوگا یا نہیں ہوگا، اور ہائی کورٹ کا اگر فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر کیسے لاگو ہو سکتا ہے۔ یہ وہ ایک تکنیکی نقطہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر وفاقی حکومت اس لیے مطمئن ہے اور قاضی صاحب بھی مطمئن ہے کہ ہم جو فیصلہ کر لیں گے اس کو پروٹیکشن بھی سپریم کورٹ اور اس لیول کے اوپر دے دیں گے۔ تو اس لیے یہ 2 تاریخ جو ہے ان 2 حوالوں کی نسبت سے بڑی اہم ہے۔ لیکن ایک اور بڑا اہم معاملہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل جو ہے جمعرات کے روز 26 ستمبر کو توشا القادر ٹرسٹ کیس جو ہے جس کو 190 ملین پاؤنڈ کیس کہا جاتا ہے، اس کی بریت اور اس کے ریکارڈ کی ساری جو اس کو منگوایا گیا اس پہ جو ہے کہ کل کی تاریخ مقرر کر دی گئی ہے۔ 2 رکنی بینچ اس پہ جو ہے سماعت کرے گا، اور کل امکان یہ کیا جا رہا ہے کہ اس معاملے میں عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی بریت بھی ہو سکتی ہے، اور اگر تمام ریکارڈ دیکھا جائے تو شاید یہ کیس بھی جو ہے کہ اڑایا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے کل کا دن اس حوالے سے بڑا اہم ہوگا۔ دوسرا جو معاملہ رہ جائے گا پھر وہ توشہ خانہ کا، اس میں عمران خان کی ابھی جو ہے کہ وہ سماعت کی درخواست جو ہے کہ وہ زیر التوا ہے، اور اس میں ہائی کورٹ پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ان کو 1-2 ہفتوں کے اندر غالباً یا 10 دن کے اندر اس کے اوپر متعلقہ کورٹ جو ہے فیصلہ کرے۔
وہ بھی اس ہفتے اگلے ہفتے جو ہے کہ اس کے اوپر بھی فیصلہ متوقع ہے، اور اگر ان دونوں کے اندر عمران خان کی بریت یا ضمانت ہو جاتی ہے تو پھر معاملہ جو ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اکتوبر کے فرسٹ ویک میں ایک طرف آئینی پیکج، دوسری طرف ٹکٹیں کٹی ہوئی ہیں، اور اگر تیسری طرف عمران خان باہر آ جاتے ہیں تو پھر ماحول کیا ہوگا۔ یہ وہ ساری کی ساری ریزنز ہیں جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ اکتوبر کا پہلا ہفتہ جو ہے وہ بڑا اہم ہے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔